الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. محترم علماء کرام اور میرے عزیز دینی بھائیوں اور بزرگوں اور بہنوں، مجھے یہاں آ کر کچھ اس طرح محسوس ہوا کہ ایک دین کی محبت کا رنگ ہے جو یہاں دیکھا جا رہا ہے، اور الحمدللہ یہی محبت مجھے بھی یہاں لے کے آئی. یہ محترم جناب ڈاکٹر غالب صاحب کا ایک اچھا گمان تھا میرے بارے میں کہ انہوں نے مجھے اس اجتماع میں شرکت کی دعوت دی، اور حقیقت یہی ہے کہ مجھے یہاں آ کر ان کی بے پناہ محبت کا اور آپ لوگوں کی دین سے بے پناہ محبت کا جو تعلق دیکھا، اس سے ایک روحانی خوشی بھی ہوئی، اور اس روحانی اجتماع میں اپنے آپ کو شریک پا کے میں ایک بڑا سعادت مند انسان سمجھتا ہوں. محترم دوستوں اور بزرگوں، ہم سب مسلمان ہیں، ہم سب نے اس بات کی شہادت دی ہے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، اور یہ بھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. بحیثیت ایک مسلمان کے ہم اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار کرتے ہوئے اس کی عبادت اور اس کی اطاعت کو اپنی زندگی کا اوڑھنا بچھونا سمجھتے ہیں، اور بحیثیت ایک مسلمان کے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آخری نبی اور آخری رسول سمجھتے ہوئے آپ کی پیروی کو اپنے لیے باعث نجات سمجھتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کوئی معمولی رسول نہیں تھے، بہت بڑے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں، سید الرسل ہیں. اس لیے
ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں ہمیں محسوس یہ ہوتا ہے کہ ہمارا رب بھی ہمارے اس پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام کرتا ہے۔ قرآن مجید کو آپ پڑھ جائیے، اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ جس نبی کو بھی یا جس رسول کو بھی ایڈریس کیا ہے اس کا نام لے کے اس کو ایڈریس کیا ہے، اسے کہا یا آدم، اسے کہا یا نوح، حتیٰ کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو فرمایا یا ابراہیم، یا موسیٰ، یا داوود، اور یا عیسیٰ ابن مریم۔ نام لے کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسولوں کو پکارا ہے، مگر جب ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آتا ہے اور ہمارے اللہ پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایڈریس کرتے ہیں، پکارتے ہیں، تو یہ نہیں کہتے یا محمد، بلکہ فرماتے ہیں یا ایہا الرسول، یا ایہا النبی، اے اللہ کے رسول، اے نبی۔ حتیٰ کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بھی کیفیت تھی، جس طرح بھی آپ بیٹھے یا لیٹے تھے، اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی ادا کو پسند کرتے ہوئے ایڈریس کیا، یا ایہا المزمل، یا ایہا المدثر، مگر یا محمد نہیں کہا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام کرتا ہے، اور یہی احترام ہم مسلمانوں پر فرض کیا ہے۔ ہم مسلمانوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ وَلَا تَجْهَرُوا لَهُ بِالْقَوْلِ كَجَهْرِ بَعْضِكُمْ لِبَعْضٍ أَن تَحْبَطَ أَعْمَالُكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ۔ مسلمانوں، صحابہ رسول، دھیان کرنا، اپنے اس پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی ان کا نام لے کے اونچی آواز سے مت پکارنا، اگر تم نے یہ کام کیا تو تمہارے سارے اعمال برباد ہو جائیں گے۔ یہ کم بات نہیں ہے، بہت بڑی بات ہے، اور اس کا احساس صحابہ کرام کو تھا۔ سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مسلمان ہوئے تو اسی آیت پر عمل کرتے ہیں، عمر میں بڑے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں، مگر جب آپ کو وہ ایڈریس کرتے ہیں تو کہتے ہیں یا رسول اللہ، اللہ کے رسول۔ عربوں نے دیکھا، صحابہ نے بھی دیکھا، تو کسی نے پوچھ لیا کہ چچا ہو کے اپنے بھتیجے کو کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ، نام نہیں لے رہے، تو کسی نے پوچھا کیا وجہ ہے، آپ بڑے ہیں یا آپ کے بھتیجے آپ سے بڑے ہیں؟ تو سیدنا عباس رضی اللہ تعالی عنہ جواب دیتے ہیں کہ عمر میں میں بڑا ہوں، مگر مرتبے میں میرا بھتیجا مجھ سے کہیں بڑا ہے۔ یہ مقام سب صحابہ نے آپ کو دیا، سب صحابہ نے دیا، اور یہی ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو جو پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ تھے، آپ کی توہین کرنا چاہتے تھے، ان کی صحبت میں بیٹھ کے کہیں ان سے متاثر نہیں ہونا، یہ صحابہ رسول کو نبی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور صاف کہا کہ تم لوگوں نے پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا احترام کرنا ہے۔ لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا، دھیان کرنا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں توہین کرتے ہیں اور آپ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں اور آپ کے بارے میں یہ الفاظ کہتے ہیں، راعنا لیم بالسنتہم، اپنی زبان کو، اپنے لہجے کو موڑتے ہوئے، راعینا، اے ہمارے چرواہے، اس طرح کا لفظ
وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کرتے تو مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم نے یہ لفظ نہیں کہنا، ان کی تقلید نہیں کرنی، ان کو فالو نہیں کرنا، تم نے کیا کہنا؟ وقول انظرنا، بلکہ تم نے کہنا اللہ کے رسول ہمیں دیکھیے. توہین کرنا دوسروں کا کام ہے، احترام کرنا مسلمان کا کام ہے. مسلمان ضرور سمجھتا ہے کہ میں نے اگر اللہ کے رسول کی توہین کی یا خدا نہ خواستہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی پابندی نہ کرتے ہوئے میں نے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کو ایسے پکار دیا تو میرے تو سارے اعمال برباد ہو جائیں، مجھ سے تو نہیں ہو سکتا. لیکن دوسرے کرتے تھے. آج دنیا میں بے شمار لوگ ایسے ہیں جن کے اندر ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کا احترام نہیں ہے، ان کے دل میں بغض ہے، کینہ ہے، نفرت ہے، کفر ہے، وہ پسند نہیں کرتے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کو، وہ پسند نہیں کرتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں کو، آپ کی تعلیمات کو. وہ سمجھتے ہیں کہ 1500 سال ہو گئے ہیں یہ مسلمان اس نبی کے فالوور ہیں، اس نبی کو یہ چھوڑنا نہیں چاہتے. وہ یہ جانتے ہیں یہ مسلمان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سن کے بڑی عقیدت سے، بڑے پیار سے اور بڑی محبت سے فوراً آپ پہ درود و سلام بھیجتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم پر درود و سلام بھیجنا اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. اللہ تعالیٰ بھی آسمان سے پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتا ہے، خاص رحمت بھی نازل کرتا ہے اور آپ پر سلامتی کی بات بھی کرتا ہے، اور مسلمانوں کو جب حکم دیتا ہے تو مسلمان بھی اس پہ عمل کرتے ہیں. اس لیے مسلمان پیارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اس ارشاد مبارک پر پوری طرح عمل کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں چاہتے کہ میری امت کے لوگ بخیل ہوں، ہوں مسلمان مگر میرے معاملے میں، میری محبت کے معاملے میں، میرے احترام کے معاملے میں یہ بخیل ثابت ہوں. آپ فرماتے ہیں البخیل الذی ذکرت عندہ ولم یصلی علیہ، میری امت کا بخیل وہ انسان ہے، مسلمان نہیں، وہ انسان ہے جس کے سامنے میرا نام ذکر کیا جائے اور سنتے ہی مجھ پر درود و سلام نہ بھیجے. اس لیے یہ عقیدت اور یہ محبت ہمارے دلوں سے نہیں نکالی جا سکتی. ابھی آپ محترم ڈاکٹر غالب صاحب کا جو بیان سن رہے تھے اس میں سارا زور اسی بات پہ تھا کہ ہم صرف اور صرف قرآن و سنت کو ماننے والے ہیں، ہم قرآن کے ہوتے ہوئے کسی اور کتاب کی ضرورت محسوس نہیں کرتے، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے کسی اور شخص کو اتنا بڑا مقام نہیں دے سکتے، ہم پیارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی تعلیمات کے مقابلے میں کسی اور کی تعلیم کو کوئی اہمیت نہیں دے سکتے. ہم وہ مسلمان ہیں جنہوں نے صرف اور صرف آپ کا کلمہ پڑھا ہے اور یہ کہا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد الرسول اللہ. رسول سے بڑھ کر کسی کا مقام نہیں ہو سکتا، رسول کے مقابلے میں کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا، رسول کے معاملے میں، رسول کے مقابلے میں ہر قسم کی سیادت، قیادت، امامت قربان کی جا سکتی ہے مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں چھوڑا جا سکتا. ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے کہ مسلمانوں نے جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر قائد بنایا ہے، رہنما بنایا ہے، امامت کا رتبہ اگر عطا کیا ہے تو صرف اس وجہ سے کیا ہے کہ انہوں نے بھی پیارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی قیادت اور سیادت کو مانا تھا، انہوں نے بھی نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی رسالت کو مانا تھا، انہیں یہ رتبہ اس لیے ملا، یہ مقام اس لیے ملا
کہ وہ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی اتباع اور اطاعت کو فرض سمجھتے تھے. اس کے بغیر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کوئی امام بن سکے، کوئی قائد اور رہنما بن سکے. مسلمان ایسی قیادت اور ایسی رہنمائی کو ایک طرف کرتے ہیں، نہیں مانتے. ہم مسلمان کیوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اتنے سنجیدہ ہیں اور اتنے حساس ہیں؟ اس لیے کہ ہمارے ایمان کا معاملہ ہے، ہمارے عقیدے کا معاملہ ہے. یقین مانیے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر ایک طرف کر دیں تو ہماری دنیا بھی برباد اور آخرت بھی برباد، اور اگر ہم سب کو چھوڑ دیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تھام لیں تو ہماری دنیا بھی بنتی ہے اور آخرت بھی کامیاب ہوتی ہے. اس لیے یہ وہ رسول ہیں جو آخری ہیں. ہم ان کو اس لیے بھی رسول سمجھتے ہیں کہ یہی رسول معصوم. معصوم کا مطلب ہے کہ ایسا رسول، ایسا انسان جس کے سر پہ اللہ تعالیٰ نے آخری نبوت کا تاج رکھا، اور جب وہ اس دنیا سے رخصت ہوا تو اس کے نام اعمال میں کوئی گناہ، کوئی غلطی نہیں تھی. ہم اس وجہ سے رسول محترم صلی اللہ علیہ وسلم کو معصوم سمجھتے ہیں. آپ جب اس دنیا سے رخصت ہوئے تو یہ بات قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمائی، لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ، کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی سب غلطیاں، سب کوتاہیاں معاف کر دی. آپ کے نامہ اعمال میں، آپ کے رجسٹر میں کوئی غلطی نہیں تھی، کوئی گناہ نہیں تھا. لیکن آپ کے علاوہ جو بھی اس دنیا سے رخصت ہوا اس کے نامہ اعمال میں غلطیاں تھیں، گناہ تھے، اور اس کے لیے ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جب پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہوئے، آپ فوت ہوئے، تو علماء کرام بیٹھے سب جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز جنازہ صرف اور صرف یہی تھی کہ آپ کی نعش مبارک حجرہ عائشہ صدیقہ ام المومنین رضی اللہ عنہا کے کمرے میں تھی، چارپائی پر رکھی ہوئی. صحابہ کرام آتے ہیں، آپ کے چہرے مبارک کو دیکھتے ہیں اور درود پڑھتے جاتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعش کو، آپ کے جنازے کو سامنے نہیں رکھا گیا کہ کوئی پیچھے امام بنے اور صفیں بنے اور پھر اس کے بعد آپ کے لیے دعا کی جائے اور یہ کہا جائے اللہم اغفر لہ وارحمہ، اے اللہ اس کو معاف کر، اس پر رحم کر. کون جرت کر سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ لفظ کہے کہ اللہ اس کو معاف کر، اس پر رحم کر؟ وہ تو پہلی بخشا ہوا، وہ تو پہلی رب کی رحمتوں کا، رحمت للعالمین. لیکن آپ کے بعد جس کا بھی جنازہ پڑھا گیا، چاہے وہ جناب ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ یا سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ، سیدنا عمر رضی اللہ عنہ، سیدنا عثمان ذوالنورین رضی اللہ تعالی عنہ یا سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا، ان کا جنازہ سامنے رکھا گیا ہے، امام کھڑا ہوا ہے، پیچھے صفیں باندھی گئی ہیں، اور پھر یہ دعا کی گئی ہے اللہم اغفر لہ وارحمہ، اللہم ارحمہا، اللہم اغفر لہ، اللہ اس پر رحم کر، اس کو معاف کر، اللہ اس خاتون کو معاف کر، اس کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں میں ڈھانپ دے. یہ کیا وجہ ہے کہ جو معصوم ہوتا ہے اس کے لیے نہیں کہا جاتا کہ اللہ اس کو معاف کر، اس پر رحم کر، وہ تو پہلے سے بخشا ہوا.
اور جو معصوم نہیں ہوتا یہ دعائیں اس کے لیے کی جاتی ہیں. اس لیے ہمارا یہ عقیدہ بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معصوم تھے. آپ ہی امام معصوم ہیں، رسول معصوم ہیں، کوئی اور امام معصوم نہیں ہے اور کوئی اور رسول معصوم، کوئی اور نہیں. رسول سبھی معصوم ہوتے مگر رسولوں کے امتیوں میں کوئی بھی معصوم نہیں ہے. اس لیے میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اہمیت اس لیے بھی دیتے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ اگر ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہ کی، کسی اور کو فالو کیا، اپنے نفس کو فالو کیا یا خدا نخواستہ کسی شیطان کو فالو کیا، تو ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے تم اپنے اعمال کو برباد کر بیٹھو گے، کوئی عمل تمہارا قبول نہیں ہوگا. اور یہ بات بھی علماء نے لکھی کہ انما الاعمال بالنیات، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اس کا مطلب یہ کرتے ہیں کہ مسلمان کا عمل وحی سے جڑا ہوا ہے. اگر مسلمان کا عمل وحی سے جڑا ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے گا، بشرطے کہ اس میں اخلاص ہو. اور اگر وہ وحی سے جڑا ہوا نہیں ہے، چاہے کتنا ہی خوبصورت ہے، چاہے کتنا بھی اس میں اخلاص ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ عمل قابل قبول نہیں ہے. تو ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ ثواب یا گناہ، ان دونوں کا بتانا یہ اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری ہے. اور اللہ تعالیٰ پھر اپنے رسول کو بتاتا ہے کہ یہ کام کیجئے اس کا یہ ثواب ہے، یہ کام کیجئے اس کا یہ اجر ہے، لیکن کسی اور کو اس کی اجازت نہیں ہے کہ وہ لوگوں میں ثواب کی ریوڑیاں بانٹے کہ یہ کام کرو تو اس کا یہ اجر ہے اور یہ کام کرو تو اس کا یہ اجر ہے. کسی کو اس کی اجازت نہیں ہے، یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتاتے ہیں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتاتے ہیں. اس لیے سنت پر عمل یہ ثواب کی یقین دہانی ہے، اور سنت کے علاوہ کسی اور عمل کو اگر ثواب کر کے کیا جاتا ہے، ثواب سمجھ کے کیا جاتا ہے، تو اس کی کوئی یقین دہانی نہیں، چاہے کتنے خوبصورت کیوں نہ ہو. بے شمار ایسے واقعات ہیں جو صحابہ کرام کے ہیں اور نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ان کے عمل کو قبول نہیں کیا اور صاف فرمایا کہ یہ عمل میری سنت سے ہٹا ہوا ہے، یہ قابل قبول نہیں ہے، بلکہ اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں. کیا یہ متفق علیہ حدیث جو ہے اکثر مسلمانوں کو معلوم نہیں ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دی گئی کہ اللہ کے رسول تین نوجوان آپ کی عدم موجودگی میں ہمارے گھر آئے اور ہم سے آپ کے بارے میں پوچھا کہ آپ کیا کیا کرتے ہیں، ہم نے ان کو بتایا، لیکن سننے کے بعد وہ گھر باہر کھڑے ہو کے کچھ ایسی باتیں کرنے لگے کأنہم تقارلوہا، کہ انہوں نے آپ کے ان تمام اعمال کو اپنے لیے بڑا کم سمجھا اور پھر آپس میں کہنے لگے کہ میں شادی نہیں کروں گا، اس لیے کہ شادی ایک جھنجٹ ہے، زندگی تھوڑی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم تشریف لائے ہیں، آپ کی تعلیمات پہ عمل ہو جائے اور اسی پر عمل کرتے کرتے میں مر جاؤں تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ مجھے جہنم سے نجات دے دے. دوسرے نے کہا کہ میں ہمیشہ روزے رکھوں گا، اس لیے کہ اس کا بڑا ثواب ہے، نماز ہی پڑھوں گا روزے بھی رکھوں گا، مگر یہ کھانا پینا، ہر وقت کھانا پینا، یہ اچھی چیز نہیں ہے، بہتر یہ کہ میں ان چیزوں سے اوائڈ کروں، ایک طرف رہوں.
اور تیسرے نے کہا کہ میں رات کو بالکل نہیں سوؤں گا، میں رات کو مصلی پہ کھڑا رہوں گا، قرآن پڑھوں گا. بس اتنا کچھ طے کیا. دیکھا جائے تو بظاہر یہ بڑے خوبصورت عمل ہے، بڑے خوبصورت ہے، مگر ذاتی فیصلہ ہے، اپنا فیصلہ ہے، وحی کا عمل نہیں ہے. اور نہ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل کے بارے میں کوئی بتایا تھا، اپنا فیصلہ ہے. تو پیارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کو جب اطلاع دی گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے گئے. آپ نے ان سے پوچھا اَأَنتُمُ الَّذِي قُلْتُمْ كَذَا وَكَذَا، کیا تم ہی وہی لوگ ہو جو ابھی یہ یہ باتیں کر رہے تھے، یہ طے کر چکے ہو؟ آپ فرماتے ہیں سنو، میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ تم سے زیادہ خوف اللہ تعالیٰ کا میرے دل میں ہے، میں اللہ تعالیٰ سے تم سے زیادہ ڈرنے والا ہوں. کیا تم مجھ سے زیادہ نیک بننا چاہتے ہو؟ نہیں، ایسا نہیں چلے گا. میں نے شادی بھی کی، میں روزے بھی رکھتا ہوں اور افطار بھی کرتا ہوں، اور میں رات کو سوتا بھی ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ رات کو تہجد بھی پڑھتا ہوں، یہ میرا طریقہ ہے. فَمَن رَغِبَ عَن سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي، اور جس نے میرے طریقے کو چھوڑا، میری سنت کو چھوڑا، اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں. تو کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی بات ہے. ہم اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں اور آپ کا احترام کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ایک عمل جو آپ نے اوکے کیا ہے، ہم اس کے بارے میں سمجھتے ہیں کہ اس پر عمل کرنے سے ہمیں ثواب ملے گا. لیکن اگر کوئی اپنے تجربے کو، اپنے کسی عمل کو لوگوں میں عام کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ تم ایک لاکھ دفعہ یہ پڑھ لو اور دو لاکھ دفعہ یہ پڑھ لو، تمہاری یہ مصیبت دور ہو جائے گی، تمہیں یہ تمہارے مشکل دور ہو جائے گی، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ریوڑیاں بانٹنے والی بات ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی بات نہیں کی. اس لیے یہ بھی احترام ہے کہ ہم اپنے پیارے نبی علیہ الصلاۃ والتسلیم کا کہنا مانیں، آپ کے قول و عمل کو لیں. آج بھی وہ قول و عمل ہم مسلمانوں کے لیے، حقیقت میں ہم مسلمانوں کے لیے ایک ایسی زندگی کا سامان فراہم کرتا ہے جو ہمیشہ کی. ہم نہیں سوچ سکتے کہ کسی اور کی بات، کسی اور کا عمل، کسی اور کا کلچر ہم مسلمانوں کے لیے بہتر ہو یا ہمارے معاشرے کے لیے بہتر ہو. ہم اس اللہ کی عبادت کرتے ہیں جس کے حضور پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ماتھے کو ٹیکا، جس کے حضور سجدوں میں پیارے نبی علیہ الصلاۃ والتسلیم نے اپنے آنسو بہائے. ہم اسی طرح اللہ کی عبادت کرنا چاہتے ہیں جس طرح ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی عبادت کی. ہم اسی طرح اپنی زندگی گزارنا چاہتے ہیں جس طرح صحابہ رسول نے گزاری. ہم اسی طرح اپنی سوچ کو بنانا چاہتے ہیں جس طرح صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سوچ ہوا کرتی تھی. ہم اسی طرح اپنے اندر دین کی غیرت اور حمیت کو رکھنا چاہتے ہیں جس طرح صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اندر یہ غیرت اور حمیت رکھی تھی. ہم اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بھی کرتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو اہمیت دیتے ہیں. آج کے اس دور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینا اور آپ کی تعلیمات کے بارے میں عوام الناس کو آگاہ کرنا، یقین مانیے بہت بڑا جہاد ہے. آج دیکھیے کس طرح لوگ غلط چیزوں کو ہمارے مسلمانوں کے اندر پھیلا رہے ہیں، اور کس طرح گھر گھر میں مسلمانوں کی سوچ کو، ان کے عمل کو، اور ان کے گھروں کی اسلامی کیفیت کو بدلا جا رہا ہے. کتنا بڑا جہاد ہے کہ اس قسم کے جلسے کر کے اور آپ کو یہاں جمع کر کے
صرف پیارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی تعلیمات سے آگاہ کیا جائے اور آپ کے اندر بھی وہ محبت اور اطاعت کا وہ جذبہ پیدا کیا جائے جو ہمیں دور اول کی یاد دلا دے اور ہم مسلمان اپنے دین کے ساتھ جڑے رہے, اصل دین کے ساتھ. الحمدللہ یہ اصل دین ہے اور یہ قیامت تک باقی رہے گا, اس کو کوئی ختم نہیں کر سکتا انشاءاللہ. ہمارے پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ قیامت تک بلند ہوتا رہے گا. مسجدوں میں جو اذانیں ہوتی ہیں اور اس میں جب کہا جاتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد الرسول اللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ, یہ ایک آواز ہے ہم مسلمانوں کی, اس آواز کو گھر گھر میں پہنچایا جاتا ہے اور الحمدللہ مسلمان اس آواز کی قدر کرتے ہیں اور اس کی لبیک کہتے ہوئے مساجد کا رخ کرتے ہیں اور نمازیں پڑھتے ہیں. کیا ان اچھے اعمال سے ہمیں روکا جا سکتا ہے؟ اور اگر کوئی روک رہا ہے تو وہ کتنا ثواب کما رہا ہے, کیا اجر اس کو مل رہا ہے؟ اسے سوچنا چاہیے کہ میں برائی کو پھیلانے میں جو اپنا حصہ ڈال رہا ہوں اور نیکی سے روکنے میں جو اپنی کوششیں کر رہا ہوں, معلوم نہیں کہ میرا رب میرے ساتھ کیا سلوک کرے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ڈرنا چاہیے ایسے لوگوں کو اور پلٹ آنا چاہیے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کے محبت اور آپ کے احترام کی طرف. بہت بڑی سعادت ہے, یقین مانیے آپ لوگ ہوں یا میں ہوں, ہم اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمانوں کے گھر میں پیدا کیا اور مسلمان بنایا. اللہ کا شکر ہے یہ ماتھا ایک اللہ کے آگے جھکتا ہے, کسی اور کے آگے نہیں جھکتا, اس کی بڑی قیمت ہے, بہت بڑی قیمت ہے. اگر یہ کسی اور کے آگے جھک جائے تو کتنا بڑا انسان ہی کیوں نہ ہو, دنیا اس کو کتنی عزت دے, مگر اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کی قدر ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں. یہ کم احسان ہے اللہ تعالیٰ کا کہ اس نے ہمیں مسلمان بنا اور مسلمانوں کے گھروں میں پیدا کیا. اس لیے ہمیں اپنا ناز ہونا چاہیے, فخر ہونا چاہیے کہ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں, اللہ کا بڑا احسان ہے. اور یہ بھی فخر ہونا چاہیے کہ الحمدللہ ہمارا دین ختم ہونے کے لیے نہیں آیا, ہم اپنے عمل سے اپنے کردار سے دوسرے لوگوں کو خاموشی کے ساتھ بھی دعوت دے سکتے ہیں اور کھل کے بھی دعوت دے سکتے ہیں. ہمارے دین میں کوئی دہشت گردی نہیں, ہمارے دین میں کوئی بھی شدت نہیں, ہمارے دین میں اعتدال پسند کیا گیا ہے اور اس امت کا ٹائٹل بھی یہی ہے کہ وَقَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, کہ ہم نے تمہیں معتدل امت بنایا ہے. ہم یہودیوں کی طرح شدت پسند نہیں ہیں کہ جو جناب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو گالیاں دیں, برا بھلا کہیں, آپ کی ماں کو جو سیدہ مریم ہیں ان کو برا بھلا کہیں, ہم ایسے لوگ نہیں ہیں. اور نہ ہی عیسائیوں کی طرح ایسے ہیں کہ ہم حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو ان کو رسول اور انسان ماننے کی بجائے اللہ کا بیٹا بنا رہے ہیں اور اللہ بنا رہے ہیں, ہم ایسے لوگ بھی نہیں ہیں. ہم صرف اور صرف عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اللہ کا رسول سمجھتے ہیں اور یہ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم پیدائش معجزانہ طور پہ ہوئی اور اللہ کے حکم سے ہوئی. جو اللہ آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو بغیر باپ کے اور بغیر ماں کے پیدا کر سکتا ہے, وہ اللہ عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے بھی پیدا کر سکتا ہے. اس لیے ہم اپنے رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی کسی قسم کی مبالغہ آرائی کے قائل نہیں ہیں, ہم آپ کو رسول اللہ سمجھتے ہیں. آپ انسان تھے, آپ بھی کھاتے تھے پیتے تھے, آپ بیمار بھی ہوتے, آپ کو تکلیف بھی ہوتی, آپ اللہ کے آگے روتے بھی تھے اور آپ کبھی کبھی مسکراتے بھی تھے, انسان تھے. مگر انسانوں کے اندر ایک چنے ہوئے انسان, خوبصورت انسان, بہترین انسان,
وہ انسان کیسا جو اللہ تعالیٰ کے قرآن پر عمل کر کے دکھا رہا ہے, اس کی ایک ایک بات قرآن مجید کی تفسیر بن جائے, اس کا ایک ایک عمل اسوہ حسنہ بن جائے, رول ماڈل بن جائے. اس لیے اس رسول کو فالو کرنا ایک دلیل ہے اس بات کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اگر میرے قرآن پر ویسے ہی عمل مسلمانوں انسانوں تم میں سے اگر ایک انسان کر سکتا ہے اور بہترین عمل کر سکتا ہے, خلوص کے ساتھ عمل کر سکتا ہے, تو تم کیوں نہیں کر سکتے, تم بھی کر سکتے. اس لیے یہ وہ رسول ہیں جن کو ہم مانتے ہیں, بہت بڑے لیڈر, بہت بڑے لیڈر, بہت بڑے رہنما. آپ کی تعلیمات آج بھی 1500 سال کے بعد ان پر عمل ہو سکتا ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ 1500 سال پہلے کی یہ باتیں ہیں, پرانی ہیں, اور آج دنیا بدل چکی ہے. اس لیے ہم مسلمانوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ قرآن کو بھی بدلیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی اور کو اپنا لیڈر تسلیم کریں. یہ ہو ہی نہیں سکتا. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسان تھے, خوبصورت انسان, با کردار اور با عمل انسان, با اخلاق انسان. کیا آج انسانوں کو اس کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ با اخلاق بنے؟ کیا آج انسانوں کو اس کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ با کردار بنے؟ کیا آج انسانوں کو اس کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ ایسے انسان بنے جو دوسروں کے لیے رول ماڈل بنے؟ ہیں. اور الحمدللہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے تھے. ہمارے رسول کی عظمت اور آپ کی ختم نبوت اس قدر عظیم ہے کہ یقین مانیے, اگر اس کو مبالغہ آرائی نہ کہیں, آپ کو جب سید المرسلین کہا گیا ہے تو ہم یہ مانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے علاوہ کسی اور کی اطاعت نہیں کی جا سکتی, چاہے وہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام ہو یا جناب عیسیٰ علیہ السلام کو تسلیمی کیوں نہ ہو. اس کی ایک دلیل میں آپ سے دیتا ہوں. ہمارے نبی علیہ السلام و تسلیم کے بارے میں کہا گیا کہ یہ رول ماڈل ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, کہ وہ ہم سب کے لیے رول ماڈل ہے, سب انسانوں کے لیے, چاہے وہ مغرب کا یا مشرق کا, چاہے وہ گورا ہے یا کالا ہے, مرد ہے عورت ہے, بوڑھا ہے جوان ہے, سب کے لیے آپ رول ماڈل. چھوٹی سی بات ہے, ہم کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم آج ہمارے لیے رول ماڈل نہیں ہے. یہ خدا نہ خواستہ میں کوئی بے ایمانی والی بات نہیں کر رہا, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ رسول اللہ کے مقابلے میں وہ رول ماڈل نہیں ہے. وہ اس لیے, چھوٹی سی بات ہے کہ جناب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ساری عمر شادی نہیں کی. تو اگر دنیا سمجھتی ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم ہمارے رول ماڈل ہیں تو شادی نہ کریں. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رول ماڈل, آپ نے شادی کی کیونکہ یہ انسان کی ضرورت ہے, فطری ضرورت ہے. اس فطری ضرورت کو اگر ایک طرف کر لے تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ کیا لوگوں نے ایسا کیا نہیں؟ جناب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو فالو کرتے ہوئے کیا ایسا نہیں ہوا کہ لوگوں نے بھی یہی مناسب سمجھا کہ ہم بھی شادی نہیں کریں گے؟ ان کی عورتوں نے بھی یہی مناسب سمجھا کہ ہم ننز بن جائیں گی, پادری بن جائیں گے, شادی نہیں کریں گے. لیکن اس غیر فطری عمل کا نتیجہ کیا نکلا؟ کیا نکلا نتیجہ؟ پڑھیے اخبارات کو اور میڈیا کو دیکھیے, پڑھیے اخبارات کو اور میڈیا کو دیکھیے. اس لیے ہمارے رسول محترم صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کے لیے نہیں بلکہ ساری دنیا کے لیے قابل احترام ہیں. ہم دنیا سے یہ کہیں گے کہ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی زندگی کا مطالعہ کیجیے. بڑی غلط فہمی ہے آپ کو, میں سنی ہوئی باتیں, آپ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو نہیں پڑھا, آپ کے بچپن جوانی اس کو دیکھیے,
اور پھر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نبوت کی زندگی ہے اس کو دیکھیے، کتنا کامیاب معصوم انسان ہے کہ جس کا ایک ایک لمحہ اگر گنا جائے تو 23 سال کی مدت میں، آج تک 1500 سالوں میں نہیں بلکہ آپ سے پہلے بھی جتنے انسان آئے، جتنے لیڈر آئے، انہوں نے اتنے عظیم اور لازوال نتائج حاصل نہیں کیے جتنے ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم نے کیے، اور الحمدللہ آج تک اس کے نتائج دنیا کے سامنے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ مسلمان ملکوں میں جا کے جب یہ حالت دیکھتا ہوں، اور ہم سبھی ہی جاتے ہیں، بڑی خوشی ہوتی ہے روحانی طور پر، ویسٹ میں بھی چلے جائیں وہاں بھی ایسے بڑے بڑے اجتماعات ہیں، نارتھ امریکہ میں بھی بڑے بڑے اجتماعات ہیں، یورپ میں بھی بڑے بڑے اجتماعات ہیں، مسلمان ہیں، اللہ کا نام لیتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے ہیں، بڑی خوشی ہوتی ہے۔ کسی جزیرے میں چلے جائیں، چاروں طرف پانی، یہی مالدیپ کے چاروں طرف پانی، سناٹا، لیکن اس جزیرے میں بھی آپ کو اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ کی آواز آئے۔ یہ بہت بڑا دین ہے، بڑا مضبوط دین ہے، یہ اللہ نے اتارا ہے، اس کو مغلوب کرنے والے خود مغلوب ہو جائیں گے، مگر اللہ کا یہ دین ہمیشہ غالب رہے گا انشاءاللہ۔ تو ہم اس لیے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کا احترام کرتے ہیں، یہ اللہ کا حکم ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو یہ توفیق دے کہ ہم سب ہم اپنے پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور آپ کی توقیر جس طرح کرتے ہیں، اس طرح دوسروں تک بڑے پیار اور محبت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچائیں، اور دوسروں کو بھی سجھائیں سمجھائیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم انسانوں کی طرح کوئی عام انسان نہیں تھے، اللہ کے رسول، ان کا دلی احترام کرنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ اور خدا نخواستہ اگر کوئی آپ کی شان میں گستاخی ہوتی ہے تو پھر ہمارا ایمان رخصت ہو جاتا ہے، ہم دنیا کو بتائیں اور دنیا اس کو جانے، بڑی غلط فہمی ہے دنیا کی۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو بھی توفیق دے کہ ہم یہاں آئے ہیں، ہمارا یہاں آنا، یہاں بیٹھنا اور ہمارا واپس جانا، یہ سب کچھ سننا، یہ وقت لگانا، اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو تعلیمات بھی ہم یہاں سے حاصل کریں رب سے اس دعا کے ساتھ اٹھیں کہ اللہ جو سیکھا ہے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ بھی دعا کریں کہ اللہ جب سیکھنے کے بعد جب عمل کریں تو دوسروں تک بھی اس پیغام کو پہنچائیں، تاکہ دوسروں کے دلوں میں بھی پیارے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی محبت اور آپ کا احترام بیٹھے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اما بعد، پاکستان تھے کہ آگت سمانت مہمان ڈاکٹر ادریس زبیر، انہیں انہیں آلوچنار پرمبھے سنتی خطبہ অত্যন্ত সুমধুর এবং বিনয়ের সাথে তিনি আমাদের সামনে উপস্থাপন করেছেন। এরপরে উনি সূরায়ে মুহাম্মাদের একটি আয়াত পড়েছেন, আল্লাহ রাব্বুল আলামিন ইরশাদ করেন, কুল আতিউ আল্লাহ ওয়া আতিউ আর-রাসূল ওয়া লা তুবতিলু আ'মালাকুম। এরপরে সম্মানিত মেহমান উনি প্রথমেই মহান রব্বুল আলামিন দরবারে শুকরিয়া জ্ঞাপন করেছেন এরকম একটি সুন্দর ইস্তেমায় উপস্থিত হতে পেরে উনি আল্লাহর দরবারে শুকরিয়া আদায় করেছেন, এবং উনি বলেছেন যে এখানে আসার পর
মুসলিমদের মাঝে যে ভ্রাতৃত্ব, এই ভ্রাতৃত্বের বাস্তব নমুনা আমি এখানে দেখতে পেরেছি। এবং সম্মানিত মেহমান বলেছেন, মোহতারামের জামাত আমার সম্পর্কে অত্যন্ত সুন্দর ধারণা এবং ভালোবাসার কারণেই তিনি আমাকে মেহমান হিসেবে এখানে আহ্বান করেছেন। উনি মোহতারাম আমির জামাতের শুকরিয়া আদায় করেছেন এবং এই সুন্দর ইজতেমার, এই সুন্দর সুশৃঙ্খল অবস্থা দেখে অত্যন্ত গর্বের সাথে উনি ওনার মূল আলোচনা শুরু করেছেন। এবং আলোচনার সার মর্ম হল এই যে ওনার আলোচনার তিনটা দিক ছিল। একটি হলো এই নবী মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু সাল্লামের পরিচয়, নাম্বার দুই ওনার প্রতি মুসলিমদের এহতেরাম এবং সম্মানের দৃষ্টান্ত, নাম্বার তিন রসুল সাল্লামের প্রতি প্রকৃত ইমানের দাবি যে তার আনুগত্য করা। উনি বলেছেন আমরা মুসলমান, আর আমাদের সবচাইতে গর্বের বড় একটি কারণ হলো এই যে আল্লাহ পাক আমাদেরকে এমন একটি রসুল আল্লাহ পাক আমাদেরকে দান করেছেন যিনি সারা বিশ্বের শ্রেষ্ঠতম ব্যক্তি এবং সমস্ত নবীদের সরকার নবী সরদার নবী মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। এবং উনি বলেছেন যে এটা আমাদের জন্য গর্ব এবং আমাদের ইমানের দাবি যে আমরা এমন একজন নবী পাওয়ার পর সেই নবী সম্পর্কে আমাদের ভিতরে কেমন মহব্বত এবং এহতেরাম সম্মান থাকা উচিত। উনি বলেছেন যেই নবীর সম্মান স্বয়ং মহান রব্বুল আলামিন তিনি নিজে করেছেন, তিনি এইভাবে করেছেন যে কোরআনে মাজিদের মধ্যে বহু নবী এবং রসুলের আলোচনা এসেছে, আল্লাহ রাব্বুল আলামিন সেই নবী এবং রসুলগণের তিনি নাম বলে বলে ডেকেছেন, ইয়া ঈসা, ইয়া মুসা, ইয়া ইব্রাহিম। কিন্তু আমার নবী মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম ওনাকে তিনি এহতেরামের কারণে, সম্মানের কারণে কোথাও নাম ধরে তিনি উপস্থাপন করেননি, বরং তিনি বলেছেন ইয়া আইয়ুহা রাসূল, ইয়া আইয়ুহা নবী। উনি বলছেন আরো আশ্চর্য হবেন যে ওনার এহতেরাম এবং ওনার বিষয়ে একজন মুমিনের ভিতরে সম্মান প্রকাশ করার আরেকটি দৃষ্টান্ত তিনি উপস্থাপন করেছেন যে স্বয়ং ওনার চাচা আব্বাস রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু তিনি কখনো তার ভাতিজার নাম ধরে কখনো ডাকেননি, যখনই ডেকেছেন মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বলে ডেকেছেন। কেউ ওনাকে জিজ্ঞাসা করেছেন যে চাচা উনি সম্মানিত বড় ব্যক্তি আর ভাতিজা উনি তো ছোট মানুষ, তো ছোট মানুষকে তিনি নাম না ধরে ডেকে রাসূলকে ডেকেছেন কারণ কি? ওনাকে জিজ্ঞাসা করেছেন আপনি ওনার নাম কেন নেন না? তখন ওনার চাচা উত্তর দিয়েছেন যে আমি আমার চাচার বয়সে বড় আর আমার ভাতিজার বয়সে বড় আর আমার ভাতিজা আমার সে সম্মানের বড়। সুবহানাল্লাহ, এটা ছিল রসুল সাহসালামের এহতেরাম, স্বয়ং আল্লাহ পাকের দৃষ্টান্ত এবং সাহাবায়ে কেরাম রিদওয়ানুল্লাহি আলাইহিম আজমাইন এই দৃষ্টান্ত আমাদের সামনে নমুনা পেশ করেছেন। উনি বলেছেন আল্লাহ রাব্বুল আলামিন আমাদেরকে নির্দেশ দিয়েছেন ওনাকে সম্মান করার জন্য। উনি বলছেন যে তুমি লা তাজহারু বিল কওল কাজাহরি বাদুকুম লিবাদ আন তাহবাত আমালুকুম ওয়া আনতুম লা তাশারুন। তুমি নবী মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামকে ওইভাবে দেখো না যেভাবে তোমরা একে অপরকে ডাকো, সম্মান এবং মর্যাদার দৃষ্টিতে ডাকতে হবে, অন্যথায় যদি সংক্ষিপ্ত করবো, যাই হোক মাশাল্লাহ আপনারা অনেকে উর্দু বুঝেছেন, যেভাবে আপনারা সারা দিয়েছেন তাকে মনে হচ্ছে সবাই বুঝেছেন, তাই না? তো যাই হোক, আল্লাহ রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লামের এহতেরামটা আমাদের ভিতরে থাকা উচিত, ঠিক আছে ভাই?
আর এই এহতারামের আরেকটি দাবি হলো এই যে যখন ওনার নাম সর্ব ওনার প্রতি দরুদ পাঠ করতে হবে। উনি বলছেন যে শরীয়তের প্রণেতা কোন কাজে সওয়াব বেশি, কোন কাজে কত সওয়াব, কোন কাজে গুনাহ, এটা বলার অধিকার একমাত্র আমার নবী মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের কাছে আছে, অন্য কারো এই অধিকার আল্লাহ পাক কাউকে দেয় নাই। অতএব তুমি যত 100 নাকি 70,000 নাকি বর্ণনা করো, এটা একজন মুসলমান সেটাকে গ্রহণ করবেন অতক্ষণ পর্যন্ত যতক্ষণ পর্যন্ত আমার নবী মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম থেকে শরীয়তের কোনো বাস্তব সওয়াবের সংখ্যা যতক্ষণ বের না হবে। সম্মানিত মেহমান, তিনি বলেছেন রসুল সাসাম উনি অত্যন্ত সুন্দর ব্যক্তি ছিলেন, অত্যন্ত মোহতারাম ছিলেন, আর তার আনুগত্য করা আমাদের ইমানকে বাস্তবায়ন করার জন্য জরুরি। ওই যে আয়াত পড়েছিলেন সে আয়াতের আলোকে বলছেন যে আমরা যদি আল্লাহ এবং তার রসুলের আনুগত্য না করে অন্য কারো আনুগত্য করি তাহলে আল্লাহ পাক বলেছেন লা তুবতিলু আমালাকুম, অন্য কারো আনুগত্য করে নিজের আমলকে তোমরা নষ্ট করো না। সম্মানিত দিনী ভাই, নবী মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ওনাকে যে আমরা আনুগত্য করবো এই জন্য যেহেতু আল্লাহ পাক ওনাকে মাসুম বানিয়েছেন, তার মধ্যে কোনো গুনাহ নেই। শুধু তাই নয়, বরং আমরা ওনাকে মানার ক্ষেত্রে মধ্যম পন্থা অবলম্বন করব। আমরা সবার সমস্ত বিষয়ে আমরা হলো মধ্যম পন্থা উম্মত, আমরা চরমপন্থীও নাই শৈতল্য পন্থীও আমরা নাই, আমরা মধ্যম পন্থা। উনি বলছেন ঈসা আলাইহিস সালামকে কেহ গালি দেয় আর কেহ ঈসাকে আল্লাহর বেটা বলে মানে, আমরা বেটাও বলি না গালিও দেই না, আমরা ঈসা আলাইহিস সালামকে আল্লাহর রসুল বলি। উনি বলছেন মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাম উনি আল্লাহর পক্ষ থেকে প্রেরিত রসুল, ওনার বিষয়ে কোনো ব্যক্তি দেখাচ্ছে অনেক বাড়াবাড়ি করে থাকে, হ্যাঁ কর্মক্ষেত্রে বা ওনার ওনাকে ব্যক্তি নিয়ে বাড়াবাড়ি করে কিন্তু আমলের ক্ষেত্রে পরিপূর্ণ ওনাকে আনুগত্য করে না। সারা বিশ্বে একমাত্র আহলে হাদিস যারা তারাই প্রকৃতপক্ষে রসুল সাল্লামকে প্রকৃত মহব্বত করে এবং পরিপূর্ণভাবে আনুগত্য প্রকাশ করে, একমাত্র আহলে হাদিস তারাই। উনি বলেছেন বিশ্বের যেখানেই যান না কেন, যেখানে আহলে হাদিস আছে সেখানে আনুগত্যর চিত্র আছে আলহামদুলিল্লাহ। আমার পক্ষ থেকে যেটা বলবো সেটা হলেই সম্মানিত মেহমানের আলোচনায় একটা জিনিস আমাদের সামনে স্পষ্ট হয়ে গেছে, সেটা হলেই যে সুন্নত এবং সঠিক আকিদা এটা হলো ইন্টারন্যাশনাল, আর বেদাত আর বানাওয়াট আকিদা এটা হলো আঞ্চলিক। উনি পাকিস্তানের আলেম, যদি আমেরিকা থেকে কোনো আহলে হাদিস আলেম আসে, সৌদি আরব থেকে কোনো আহলে হাদিস আলেম আসে, আফ্রিকা থেকে আহলে হাদিস আলেম আসে, তাদের বক্তব্য আর আমাদের বক্তব্যের মধ্যে 19-20 কেন, 19.5 কেন, 20-20 নেই, একেবারে 100% একই বক্তব্য। এই জন্য আলহামদুলিল্লাহ সারা বিশ্বে যেই কেউ আহলে হাদিস আছে তারা আমাদের দিনী ভাই এবং আমাদের সবার আকিদা এক। আর যারা প্রকৃতপক্ষে কোরআন এবং হাদিস মানার ক্ষেত্রে বাড়াবাড়ি করে না তারাই প্রকৃত আহলে হাদিস। অতএব আমরা যেন আহলে হাদিস হয়ে জীবিত থাকতে পারি এবং আমরা যেন প্রকৃতপক্ষে রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামকে ভালোবেসে তার সুন্নতের অনুসরণ করে যেন আমরা দুনিয়া থেকে চলে যেতে পারি। উনি সবার জন্য দোয়া করেছেন, উনি বলছেন আমরা এখানে এসেছি যা ভালো কথা শুনবো এরা যেন নিজের জীবনে বাস্তবায়ন করতে পারি, সেই তৌফিক চেয়ে আলোচনা শেষ করেছেন। আল্লাহ পাক ওনাকে উত্তম বদলা দান করুন। হাম আল্লাহ তাআলা সে দোয়া করতে হ্যাঁ কে মোহতারাম শেখ বড়ি তকলিফ উঠা কর হমারে ইস্তেমামে শিরকত ফরমায়া, হমারে মোহতারম আমির সাহেবকে দাওয়াত কো উনহোনে কবুল কিয়া হ্যায় তো হমারে তরফ সে আর হমারে ইস তমাম জমহুর কি তরফ সে ইস্তেমা কে তমাম সাথিয়ো কি তরফ সে আপকে খুশহালি কে লিয়ে দোয়া হ্যায়, আপকে হায়াত দরাজি কে লিয়ে দোয়া হ্যায়। আল্লাহ তাআলা সে দোয়া করতে হ্যায় আল্লাহ তাআলা আপকো ইসকা আচ্ছা জাযায়ে খায়র আতা ফরমায়ে। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু।